الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له في الخلق والأمر، إدغارا لمن جهد به وكفر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، لا يخلق نبي ولا رسول بعد، لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمتي ولا كتاب بعد كتابي ولا شريعة بعد شريعتي، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الذين هم خلاصة العرب، هم خلاصة العرب الأرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء، وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال تعالى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. وقال في موضع آخر لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال تعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وقال تعالى فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما درود پاک پڑھ لیجیے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد واجب الاحترام سامعین محترم بھائیو دوستو آج یہاں ہم جامعہ مسجد ابراہیمی جلال آباد میں عید الاضحیٰ کی نشست میں سب جمع ہیں 10 ذوالحجہ سن 1444 ہجری اسی طرح 29 جون سن 2023 بروز جمعرات اللہ رب العالمین نے ہمیں ہماری زندگی میں ایک اور عید نصیب فرمائی اس پر ہم اس کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے بلا تمہید چونکہ وقت قلیل ہوتا ہے تقریباً 4 جمعے 5 جمعے سے میرا عنوان سیدنا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا چل رہا ہے آج کے درس میں آج کے جمعہ میں عید الاضحیٰ کے خطبہ میں انشاءاللہ جو قربانی کا معاملہ ہے سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی گردن مبارک پر جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھری رکھی اس کا تذکرہ ہوگا سب سے پہلے تو میں نے جو قرآن مجید والفرقان الحمید سے آیات مبارکہ پڑھی ہے جس میں رب العالمین نے اپنے محبوب کی شانوں کو عظمتوں کو بلند کیا آواز کم کر ہلکی پہلا بٹن رب العالمین نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين میرے محبوب آپ کہہ دیجئے کیا کہوں الہ العالمین فرمایا قل إن صلاتي کہہ دیجئے کہ بے شک میری نماز ونسکی اور میری قربانی ومحیا و مماتی
میرا مرنا اور میرا جینا للہ رب العالمین. یہ تمام چیزیں اس رب العالمین کے لیے ہیں نا، میری نماز بھی، میری بدنی عبادت بھی، میری مالی عبادت بھی، قربانی بھی، اور میرا جینا بھی، میرا مرنا بھی الہ العالمین صرف تیرے لیے ہے نا. دوسرے مقام پر فرمایا، فرمایا اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ. محبوبم پس آپ نماز پڑھ لیجئے، نماز پڑھا کیجئے اور قربانی کیجئے، ونحر قربانی کیجئے. اور اس قربانی کے متعلق وہ قربانی جو سیدنا ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے بیٹے لخت جگر کے گلے پہ چھری چلائی، رب العالمین نے فرمایا وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. ہم نے اپنے خلیل ابراہیم سے امتحانات لیے، امتحانات بکلمات، بہت سارے امتحانات لیے. الہ العالمین جب تو نے امتحانات لیے تو پھر رزلٹ کیا آیا؟ رب العالمین نے فرمایا فَأَتَمَّهُن. میرا خلیل ہر پرچے میں اول نمبر پر آیا، فرسٹ پوزیشن پر آیا. الہ العالمین جو فرسٹ آیا کرتا ہے پھر اس کو انعامات سے بھی تو نوازا جاتا ہے نا. رب العالمین نے فرمایا میں نے اپنے خلیل کو انعامات سے بھی نوازا. قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. ہم نے اپنے خلیل ابراہیم کو إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، پوری انسانیت کا ہم نے امام الانبیاء بنا دیا. میرے محبوب کے بھی جد الانبیاء جناب ابراہیم خلیل اللہ ہیں نا، لیکن اس امتحان کا تذکرہ کرنے لگا ہوں. وہ امتحان جو اتنا سخت مشکل امتحان تھا، خلیل اللہ نے اس کو اچھے نمبروں سے پاس کر لیا. جب رب العالمین نے ابراہیم خلیل اللہ کو 86 برس کی عمر میں بیٹا عطا کیا، بیٹا بھی اسماعیل، وہ بھی نبی بنا. رب العالمین نے اس کو بھی نبوت سے سرفراز فرمایا. قرآن کہتے ہیں جب حضرت سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ ابھی بچے تھے، بچپن تھا، لڑکپن میں گئے، لڑکپن سے پھر جوانی میں گئے، رب العالمین نے فرمایا میرے خلیل میرے راستے میں کوئی عمدہ چیز قربان کیجئے، جو سب سے پیاری چیز ہے. صبح اٹھے اور اونٹوں کی قربانی کر دی. دوسری رات پھر خواب آیا، میرے خلیل جو سب سے پیاری چیز ہے اس کو قربان کیجئے نا. پھر اونٹوں کو قربان کر دیا. تیسری رات پھر خواب آیا، خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں اپنے پیاری چیز، رب العالمین نے فرمایا میرے خلیل سب سے جو تجھے پیاری چیز ہے اس کو میرے راستے میں قربان کرنا ہوگا. الہ العالمین یہ کیا منشا ہے، کوئی بیٹوں کو بھی قربان کیا کرتا ہے، بیٹے کی گردن پہ بھی کبھی کوئی چھری چلاتا ہے، یہ کیسا اسلوب ہے؟ رب العالمین نے فرمایا جب فرشتوں نے مجھے کہا کہ الہ العالمین یہ خلیل تو وہ ہے نا جس کو اپنا بیٹا بڑا پیارا ہے، اسماعیل بڑا پیارا ہے. اچھا اتنا پیارا ہے، میرے سے بھی زیادہ ہے. خلیل اللہ کو
پھر اس امتحان سے بھی گزرنا پڑا. رب العالمین نے فرمایا میرے خلیل اب اس بچے چھوٹے کو بیابان جنگل میں چھوڑنا ہوگا. قرآن کہتا ہے ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. خلیل اللہ نے اپنی بیوی اور اپنے بچے کو بیابان جنگل میں چھوڑنے کے بعد پہاڑوں کی اس دامن میں کھڑے ہو کر رب العالمین سے دعا کی. الہ العالمین تیرا حکم تھا میں نے اپنے بچے کو چھوٹے بچے کو اور بیوی کو بیابان جنگل میں چھوڑ دیا. اب چاہتا یہ ہونا من الثمرات ان کو ثمرات سے رزق عطا کرنا. خلیل اللہ نے دال روٹی نہیں مانگی, مانگا بھی تو ثمرات. خلیل اللہ نے جب ثمرات مانگے فطرت مسکرائی کہ خلیل دیکھ کہاں کھڑا ہے اور کیا مانگتا ہے. پہاڑوں کے دامن میں بیابان جنگل میں کھڑے ہو کر خلیل ڈرا دیکھ تو صحیح نا, مانگتا بھی تو ہے ثمرات پھل رزق مانگتا ہے, کبھی پہاڑوں میں بھی پھل ہوا کرتے ہیں. فطرت مسکرائی تو خلیل کے ضمیر نے کہا خلیل یہ نہ دیکھ کہاں کھڑا ہے اور کیا مانگتا ہے, بلکہ یہ دیکھ کہ مانگنے والا کون ہے اور دینے والا کون ہے. مانگنے والا بھی تو خلیل اللہ ہے, دینے والا بھی تو رب العالمین ہے نا. پھر رب العالمین نے ثمرات سے رزق عطا فرمایا, عمدہ ثمرات. اس امتحان کو بھی خلیل اللہ نے اچھے نمبروں سے پاس کیا. لیکن جس امتحان کا ذکر کرنے لگا تھا فرشتوں نے کہا ہے کہ الہ العالمین تیرے خلیل کو اسماعیل بڑا پیارا ہے. اچھا چلو پھر اس کا تجربہ کر لیتے ہیں. رب العالمین نے فرمایا میرے خلیل سب سے پیاری چیز جو ہے تجھے سب سے پیاری چیز اس کے گلے پر چھری کو چلانا ہوگا. رات کو خواب دیکھا صبح تیاری کی اور اپنے بیٹے لخت جگر جناب اسماعیل ابھی جو بچے تھے ان کو بٹھایا اور بٹھا کر خواب سنایا. رب العالمین نے فرمایا فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام. قرآن کہتا ہے فلما بلغ پھر جب وہ لڑکا ابراہیم کے ساتھ بلوغت کو بچپن سے لڑکپن سے گزرتے ہوئے جوانی کی طرف چلنے لگا, بلغ دوڑنے پھرنے لگا, معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام. خلیل اللہ نے اپنے لخت جگر کو بٹھا کر یہ اپنا خواب سنایا کہ بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے, انی ارى فی المنام بے شک میں خواب دیکھتا ہوں. ابا جان کیا خواب دیکھا؟ فرمایا انی اذبحک فانظر ماذا ترى. بیٹا دیکھتا ہوں گردن تیری ہے چھری میری ہے. اچھا تو پھر دیر کس بات کی, ابا جان جلدی کر لیجئے نا. کہا بیٹا بچپن تیرا بچپن ہے نا, کمسن ہے چھوٹا ہے, ذرا اپنے دل کی کتاب سے اس خواب کی تعبیر تو دیکھ کر بتانا. اسماعیل نے کہا ابا جان جب اس نے اس کے نام پر میں نے ذبح ہونا ہے اور آپ نے قربان کرنا ہے تو پھر دیر کس بات کی ہے. ترکیب بھی بتلا دی, ابا جان آپ میری آنکھوں پہ پٹی باندھ دیجئے
مجھے اوندا لٹا دیجئے اور ہاتھوں کو بھی باندھ دیجئے اور اپنی آنکھوں پہ بھی پٹی باندھ دیجئے مجھے اوندا لٹائیے گا اس لیے کہ پدری شفقت کہیں غالب نہ آ جائے بیٹا بھی تو وہ تھا نا 86 سال کی عمر میں بڑھاپے میں اللہ نے بیٹا دیا تو وہ بھی اس وقت ایک ہی بیٹا خلیل اللہ نے بھی دعا کی الہ العالمین ربی ہب لی من الصالحین الہ العالمین صالح بیٹا مانگتا ہوں بردبار بیٹا مانگتا ہوں فرمایا ابا جان آپ اس کو کر گزریے نا اب خلیل اللہ نے اسی ترکیب کو لیتے ہوئے اپنی آنکھوں پہ بھی پٹی باندھی اور جناب اسماعیل کے ہاتھوں کو بھی پیچھے یوں کر کے باندھا پھر اوندا زمین پر لٹایا اب چھری ابراہیم چلانا چاہتا ہے تیز کی چلانا چاہا چھری نہیں چلتی پھر دوسری مرتبہ بھی تیز کر کے چھری کو چلانا چاہا چھری نہ چلی تیسری مرتبہ خلیل اللہ نے غصے میں چھری کو یوں زمین پر دے کے پتھر پر دے کے مارا اور کہا چلتی کیوں نہیں ہے کیا مسئلہ ہے تجھے تو علماء نے لکھا ہے کہ تصورات میں چھری نے بھی جواب دیا ہوگا خلیل تو کہتا ہے کہ چلنا اسماعیل بھی چاہتا ہے کہ چھری چل جائے لیکن چھری کے اختیار والا مالک کہتا ہے کہ چھری تجھے چلنے کی اجازت نہیں ہے اب باپ بھی نبی بیٹا بھی نبی باپ بھی نبی ہونے کے باوجود چاہتا ہے کہ چھری چلے بیٹا بھی نبی ہونے کے بعد کہتا ہے کہ چھری چل جائے تو چھری نہیں چلی پتا چلا کہ چھری کا اختیار کسی اور کے ہاتھ میں ہے نا اچھا ابھی یہ خلیل اللہ نے اس ترکیب کو کیا یہ ترکیب اسماعیل ذبیح اللہ نے بیان کی تو اسی کو علامہ اقبال نے بڑے عمدہ اشعار میں لیا ہے وا علامہ تیری قبر پہ بھی اللہ کروڑوں رحمت نازل فرمائے علامہ نے بھی لکھا فرمایا یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی خلیل اللہ نے اب ایک اور نئی ترکیب اختیار کی اسماعیل ذبیح اللہ کو سیدھا منہ کر کے زمین پہ لٹایا اب معاملہ یہاں تک پہنچ گیا کہ ابا جان آپ اس چھری کی نوک کو میرے گلے پر رکھ دیجئے اور اوپر چڑھ کے زور دے دیجئے اس حد تک اپنے خواب کو پورا کیا جا رہا ہوں ابھی یہ معاملہ ہوا فرشتوں کے ہاں کھلبلی مچی الہ العالمین آج تو اسماعیل کو تو بچا لینا ابراہیم تل گیا ہے پکے ارادے سے بیٹے کی گردن پہ چھری چلا رہا ہے آج نہیں بچتا اسماعیل نہیں بچتا الہ العالمین تو ہی بچانے والا ہے آج تو اسماعیل کو بچا لینا رب العالمین نے فرمایا میں تمہیں کہتا نہیں تھا کہ اس ابراہیم کو سب سے زیادہ پیارا میں ہوں نا تم کہتے تھے کہ نہیں یہ اسماعیل پیارا ہے نا میرا تو وہ خلیل وہ ہے نا جب ابھی بچہ تھا باپ کے ساتھ معاملہ ہوا تو باپ کو رب العالمین کے نام پر قربان کر دیا باپ نے بھی کہا بیٹا سوچ لے سمجھ کے فیصلہ کر ایک طرف تو میں ہوں دوسری طرف رب ہے نا یا رب کو چھوڑ دے یا اب کو چھوڑ دے خلیل اللہ نے اچھے امتحان سے یہ پرچہ بھی اچھے نمبروں سے پاس کر لیا خلیل اللہ نے رب کو پکڑ لیا
اب کو چھوڑ دیا جب باپ بنے تو باپ بننے کے بعد خلیل اللہ نے اپنے بیٹے کو رب کے نام پر قربان کرنا چاہا فرشتوں نے کہا الہ العالمین بچا لیجئے خلیل آج بیٹے کو ذبح کر دے گا کیا کیا جائے الہ العالمین بس اس کو بچا لے کسی طرح رب العالمین نے فرمایا جبرائیل جلدی جانا جنت سے دمبا لے کر پیش ہو جا الہ العالمین کیسے جاؤں خلیل اللہ کو بتا دوں فرمایا نہیں نہیں خلیل کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے وہ خلیل میرا پریشان نہ ہو جائے پھر کیا کروں جلدی سے اسماعیل کو نیچے سے ہٹا کر دمبے کو لٹا کر خلیل چھری کو چلاتا رہے اور چھری چلتے چلتے دمبا ذبح ہو جائے جب ابراہیم خلیل اللہ نے چھری اب چلائی جلدی سے دمبا ذبح ہوا ہاتھوں پہ گرم گرم خون آیا ادھر خون آیا اوپر سے خون آیا واہ خلیل تیرے مقدر پہ بھی قربان جاؤں قرآن نے اس واقعے کو بھی ذکر فرمایا فرمایا فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين اسماعیل ذبیح اللہ نے کہا ابا جان آپ مجھے صابرین میں سے پاؤ گے کس میں سے پاؤ گے صابرین میں سے پاؤ گے انی ارا فی المنام آپ اپنے خواب کو پورا کیجئے انشاءاللہ آپ مجھے انشاءاللہ کا لفظ بھی ساتھ ہے یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے سبق دیا ہے جب بھی کوئی معاملہ ہو تو انشاءاللہ ضرور کہا جائے فرمایا انشاءاللہ من الصابرین بے شک آپ مجھے صابرین میں سے پاؤ گے فلما اسلما وتلہ للجبین پھر جب وہ دونوں نے سر جھکا دیا اور باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل اونڈا لٹا دیا ہم نے دمبا بھیجنے کے بعد جب خلیل نے دمبا ذبح کیا تو رب العالمین نے فرمایا وَنَادَيْنَاهُ يَا إِبْرَاهِيمُ اور ہم نے انہیں آواز دی کہ اے ابراہیم اے میرے خلیل اے میرے دوست تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا تو خواب میں بھی دیکھا تھا کہ چھری چلا رہا ہوں یہ نہیں کہ چھری چلا دی اور گردن کٹ گئی ایسا خواب بھی نہیں تھا وہ صرف فرشتوں کو دکھانا تھا رب العالمین نے فرمایا قد صدقت الرؤیا تم نے خواب کو سچا کر دیا میرے خلیل تم نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا انا کذالک نجزی المحسنین یقیناً ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح کا صلہ دیا کرتے ہیں جس نے بھی رب العالمین کے لیے قربانیاں دی ہیں رب العالمین نے اس کا دنیا میں اس کا محافظ رہا انعامات سے نواز دیا ان ھذا لہو البلاء المبین ایک میں کہوں کہ بڑا یعنی کٹھن امتحان تھا مشکل امتحان تھا قرآن کہتا ہے ان ھذا لہو البلاء المبین یقیناً یہ ایک کھلا ہوا امتحان تھا بڑا مشکل امتحان تھا وفدیناہ بذبح عظیم اور ہم نے ایک عظیم ذبیحہ کا فدیہ دے کر اس بچے کو بچا لیا اسماعیل کو بچا لیا وَتَرَقْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ اور جو لوگ ان کے بعد آئے ان میں یہ روایت قائم کر دی آپ بھی کہتے ہیں قربانی سے کیا ملتا ہے خون بہانے سے کیا ملتا ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن آج کے دن
شیطان جتنا مغلوب ہوتا ہے، ماتم کرتا ہے، شکست خوردہ ہوتا ہے، آج کے دن آدم علیہ السلام کی اولاد کا یہ عمل جو جانور کو ذبح کرنا، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب العالمین کو آج کے دن اس عمل سے زیادہ کوئی عمل پسند نہیں ہے۔ آج ہم کہتے ہیں قربانی سے کیا ملے گا، تو قربانی دینے سے بہت کچھ ملتا ہے۔ اگر ابراہیم بیٹے کی قربانی دینا چاہا تو ہم اپنے جانوروں کی قربانی دینے میں کیوں دریغ کریں۔ رب العالمین نے فرمایا سلام علی ابراہیم، اور فرمایا کہ سلام ہو ابراہیم تم پر میرا، انا کذالک نجزی المحسنین، اور ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح کا صلہ دیا کرتے ہیں۔ جلال آباد جہانیہ کے دوستوں، اگر خلیل اللہ نے اچھے نمبروں سے امتحانات پاس کیے تو آج بھی اگر کوئی رب العالمین کے لیے قربانی پیش کرے تو رب العالمین اس کی قربانی کو ضائع نہیں کرتے۔ پھر ہوا کیا، رب العالمین نے فرمایا پھر ہم نے اپنے خلیل کو انعامات سے نوازا، پہلے امتحانات لیے پھر انعامات سے نوازا۔ شروع میں نے عرض کیا تھا، فرمایا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ بِكَلِمَاتٍ، ہم نے اپنے خلیل سے بہت سارے امتحانات لیے اور ان امتحانات میں میرا خلیل فَأَتَمَّهُنَّ اچھے نمبروں سے کامیابی حاصل کی، پھر انعامات بھی دیا۔ قال انی جاعلک للناس اماما، ہم نے اپنے خلیل کو پوری انسانیت کا امام بنا دیا۔ کسی شاعر نے اسی اشعار میں ضبط کیا ہے، زمیں سہمی پڑی تھی آسمان ساکن تھا بیچارہ، نہ اس سے بیشتر دیکھا تھا یہ حیرت کا نظارہ، پدر تھا باپ پدر تھا مطمئن بیٹے کے چہرے پر بحالی تھی، چھری حلقو میں اسماعیل پر چلنے ہی والی تھی، مشیت کا مگر دریائے رحمت جوش میں آیا، مشیت کا مگر دریائے رحمت جوش میں آیا، کہ اسماعیل کا ایک رونگٹا بھی کٹنے نہیں پایا۔ بہرحال قرآن مجید میں ایک آیت ہے لَن يَنَالَ اللَّهُ لَحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، کہ ہمیں تمہارے گوشت کی ضرورت نہیں ہے، ہم صرف یہ تمہارا اندر کا تقویٰ دیکھتے ہیں کہ کون کون ہمارے راستے میں قربانی ذبح کرتا ہے، تو اس کا اندر تقویٰ جو ہے ہم جانچ لیتے ہیں، نہ ہمیں گوشت کی ضرورت ہے نہ کسی چیز کی ضرورت ہے، ہاں کھال کی ضرورت ہے، اگر وہ بھی مدرسے میں دے دی جائے تو اس کا فائدہ ہے، طلباء وہی کھانا کھا کے پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، اس کا آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہمارا مدرسہ جامعہ ضیاء العلوم ہے تو اس کے اندر طلباء مسافر ہیں، آپ جہاں پہ قربانی کریں کوشش کریں، یہاں پہ ایک بچہ بیٹھا ہوگا، قربانی کی کھال یہاں پہ آپ بھجوائیں، وہ طلباء مسافر ان پر یہ کھال کا پیسہ لگے گا۔ باقی قصائی کو بھی دینا یہ ٹھیک نہیں ہے، اجرت کے اندر کھال دینا ٹھیک نہیں ہے، اپنی قربانی کو گویا ضائع کرنا ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عید کی نماز کا طریقہ سن لیجئے، سب سے پہلے امام اللہ اکبر چھ تکبیر زائد وجوب اللہ اکبر کہہ کر امام ہاتھ باندھے گا، آپ بھی ہاتھ باندھ لیں گے۔ اب اس کے بعد امام نے ثنا پڑھنی ہے، آپ نے بھی ثنا پڑھنی ہے، دو تکبیرات پر امام ہاتھ چھوڑ دے گا، آپ نے بھی ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ تیسری تکبیر پر امام اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لے گا، قرات کرے گا، رکوع سجود پہلی رکعت مکمل، دوسری رکعت میں اب امام سب سے پہلے قرات کرے گا، قرات کرنے کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے تین تکبیرات پر امام ہاتھ چھوڑے گا، آپ نے بھی ہاتھ چھوڑنے ہیں، چوتھی تکبیر پر رکوع میں جائے گا، آپ نے بھی رکوع میں جانا ہے۔ صفوں کو سیدھا فرما لیں۔